Now you can support us with Easy Pesa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय. अदब सराय. जोहरी आदात पार्ट 34. बोरियत की सूरत में फोकस कैसे बरकरार रखा जाए. मेरा बेसबॉल का करियर ख़त्म हुआ तो मैं कोई नया खेल तलाश करने लगा. मैं वेट लिफ्टिंग की एक टीम में शामिल हो गया और एक रोज़ एक आला सतह कोच हमारे जिम में आया. अपने तवील करियर के दौरान इसने हज़ारों एथलीट्स के साथ काम किया था, जिनमें चंद ओलंपिक्स के खिलाड़ी भी शामिल थे. मैंने अपना तारुफ कराया और हमने बेहतरी के प्रोसेस के बारे में बात करना शुरू कर दी. आम लोगों और बेहतरीन एथलीट्स के दरमियान क्या फ़र्क होता है, मैंने सवाल किया. हकीकी मायनों में कामयाब लोग ऐसा किया करते हैं जो ज़्यादातर दूसरे अफराद नहीं करते. इसने इन अवामिल का तज़किरा किया जिनका अंदाज़ा आप भी लगा सकते हैं: जिन्यात, किस्मत, टैलेंट. लेकिन फिर इसने एक ऐसी बात कही जिसकी मैं तवक्का नहीं कर रहा था. किसी न किसी मकाम पर बात इस पर आ जाती है कि हर रोज़ की ट्रेनिंग, यानी इन्हीं अवज़ान को बार बार उठाने की बोरियत को कौन हैंडल कर सकता है. इसके जवाब ने मुझे हैरान किया, क्योंकि ये काम की आदत के हवाले से एक नया तर्ज़ फ़िक्र है. लोग अपने अहदाफ पर काम करने के हवाले से जोश बढ़ाने की बात करते हैं. बिजनेस हो, स्पोर्ट्स हो या आर्ट, आप लोगों के मुंह से ऐसी बातें सुनते हैं. सारी बात जोश और जज्बे की है, या आपके अंदर इसकी सच्ची लगन होनी चाहिए. इसके नतीजे में अगर फोकस या जोश व बलवला ख़त्म हो जाए तो हम में से अक्सर डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं, क्योंकि हमारा ख्याल होता है कि कामयाब लोगों के जोश और जज्बे की कोई इंतहा नहीं होती. लेकिन ये कोच कह रहा था कि हकीकी मायनों में कामयाब लोगों को भी दूसरों की तरफ जोश और जज्बे की कमी का सामना होता है. फ़र्क ये है कि बोरियत का शिकार होने के बावजूद वो काम करते रहने का कोई ना कोई तरीका ढूंढ लेते हैं. महारत हासिल करने के लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, लेकिन किसी काम की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस की जाए ये इतना ही उकताहट अमेज़ और लगा बंधा होता जाता है. इब्तदाई कामयाबियाँ हासिल कर लेने के बाद जब हम सीख लेते हैं कि क्या तवक्का की जा सकती है तो हमारी दिलचस्पी मांद पड़ने लगती है. बाज़ औक़ात ये मरहला इससे भी जल्द आता है. आप बस मुसलसल चंद दिन जिम का चक्कर लगा लें या बर वक्त 1-2 ब्लॉग्स पोस्ट शाया कर लें, तब एक दिन का नागा कर लेना कोई बड़ी बात मालूम नहीं होता. काम अच्छे तरीके से चल रहा है, इसका जवाज़ बनाकर एक दिन की छुट्टी कर लेना बहुत आसान हो जाता है. कामयाबी के लिए सबसे बड़ा ख़तरा नाकामी नहीं बल्कि बोरियत है. हम अपनी आदत से बोर हो जाते हैं क्योंकि इनके साथ जुड़ा खुशी का एहसास ख़त्म हो जाता है. नतीजा तवक्का के मुताबिक निकलने लगता है और जूँ जूँ हमारी आदत मामूल की शक्ल इख्तियार करती हैं, नएपन की तलाश में हम अपनी पेशरफ्त की राह में खुद ही रोड़े अटकाने लगते हैं. शायद इसीलिए हम इससे ना ख़त्म होने वाले चक्कर में फंस जाते हैं. वर्जिश के एक मामूल से दूसरे मामूल की तरफ, एक डाइट से दूसरी डाइट की तरफ, कारोबार के एक आइडिया से दूसरे आइडिया की तरफ. जैसे ही जोश और जज्बे में ज़रा सी कमी आती है, हम कोई नई हिकमत अमली तलाश करना शुरू कर देते हैं, ख़्वाह पुरानी हिकमत अमली अब भी काम कर रही हो. जैसा कि मैकियावेली ने कहा था, इंसानों को नुदरत की इतनी तलब होती है कि अच्छी ज़िंदगी गुजारने वाले भी तब्दीली के इतने ही ख्वाहिशमंद होते हैं जितना कि बुरे हालात में ज़िंदगी गुजारने वाले. शायद यही वजह है कि जिन प्रोडक्ट्स की आदत पड़ने का इम्कान सबसे ज़्यादा होता है वो ऐसी चीज़ें हैं जो नुदरत की नित नई अशकाल मुसलसल पेश करती रहती हैं. वीडियो गेम्स बसरी नुदरत पेश करती हैं, फौज फिल्में जिनसी नुदरत पेश करती हैं, खाने पीने की उल्टी सीधी चीज़ें जायके की नुदरत पेश करती हैं. इन तजर्बात में से हर एक हैरत के नए दर खोलता रहता है. नफ्सियात की इस्तिलाह में इसे तग़य्युर पज़ीर सिला, वेरिएबल रिवॉर्ड कहा जाता है. हकीकी ज़िंदगी में इसकी सबसे आम मिसाल स्लॉट मशीनें हैं. वक्तन फ़वक्तन जैकपॉट किसी न किसी को मिलता रहता है, लेकिन इसके वक्त का किसी को पता नहीं होता. सिला मिलने की रफ्तार कम ज़्यादा होती रहती है. इस तग़य्युर पज़ीरी की बदौलत डोपामीन पर सबसे ज़्यादा उभार आता है. याददाश्त पर इसका नक्श गहरा होता है और आदत तश्कील पाने के अमल में तेज़ी आती है. तग़य्युर पज़ीर सिले तलब पैदा नहीं करते. मतलब ये कि ऐसा नहीं हो सकता कि आप ऐसा सिला सामने रखें जिसमें लोगों को दिलचस्पी नहीं, वक्फे डाल डाल के
اسے فراہم کریں اور پھر توقع رکھیں کہ اس سے لوگوں کا ذہن تبدیل ہو جائے گا، پھر بھی ایسی طلب کو بڑھانے میں یہ زبردست کردار ادا کر سکتے ہیں جس کا تجربہ ہمیں پہلے ہو چکا ہو، کیونکہ ان کی وجہ سے بوریت کم ہو جاتی ہے۔ خواہش کا سہانا نقطہ کامیابی اور ناکامی کی انتہاؤں کے عین درمیان واقع ہوتا ہے۔ آدھی مرتبہ آپ کی خواہش پوری ہو جاتی ہے اور آدھی مرتبہ نہیں ہوتی۔ آپ کو اتنی جیت درکار ہوتی ہے کہ تسکین کا عنصر برقرار رہے اور اتنی طلب کی خواہش بھی باقی رہے۔ گولڈی لاکس کے اصول پر عمل کرنے کا یہ ایک فائدہ ہے۔ اگر آپ پہلے ہی ایک عادت میں دلچسپی رکھتے ہیں تو اپنی بساط کے مطابق مسائل پر کام کرنا دلچسپی کو برقرار رکھنے کا ایک اچھا طریقہ ہے۔ یہ درست ہے کہ تمام عادات میں تغیر پذیر صلے کا عنصر شامل نہیں ہوتا اور ہونا چاہیے بھی نہیں۔ اگر گوگل سے ہونے والی سرچ بس کبھی کبھار مفید ثابت ہو تو بہت جلد میں اس کے کسی حریف سرچ انجن کو استعمال کرنا شروع کر دوں گا۔ اگر اوبر صرف آدھی مرتبہ مجھے لینے کے لیے پہنچے تو میں زیادہ دیر اس سروس کو استعمال نہیں کروں گا، اور اگر ہر رات دانتوں میں خلال کرنے کے بعد صرف چند مرتبہ میرا دہن صاف ہو تو غالباً میں ایسا کرنا چھوڑ دوں گا۔ تغیر پذیر صلے موجود ہوں یا نہ ہوں، کسی عادت کی دلچسپی ہمیشہ برقرار نہیں رہتی۔ شخصی بہتری کی راہ میں ہر کسی کو کسی نہ کسی مقام پر اس چیلنج کا سامنا ہوتا ہے۔ آپ کو بوریت سے محبت کرنا سیکھنا ہوگا۔ ہم سب کا کوئی نہ کوئی ہدف ہوتا ہے جسے ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی نہ کوئی خواب ہوتا ہے جسے ہم شرمندہ تعبیر کرنا چاہیں گے، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کس چیز میں بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر آپ صرف اپنی سہولت اور دلچسپی کے مد نظر کام کریں گے تو کبھی اتنی مستقل مزاجی حاصل نہیں کر پائیں گے کہ غیر معمولی نتائج حاصل کر سکیں۔ میں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ اگر آپ ایک عادت شروع کرنے اور اس پر کاربند رہنے میں کامیاب ہو جائیں تو ایسے دن آئیں گے جب آپ اس سے جان چھڑانا چاہیں گے۔ آپ کاروبار شروع کریں تو ایسے دن آئیں گے جب آپ کا کام پر جانے کو دل نہیں چاہے گا۔ آپ جم میں ہوں گے تو ایسے سیٹ سامنے آئیں گے جنہیں مکمل کرنے کو آپ کا دل نہیں چاہے گا۔ جب لکھنے کا وقت ہوگا تو ایسے دن آئیں گے جب آپ کا ٹائپ کرنے کو دل نہیں چاہے گا، لیکن کام سے چڑچڑاہٹ ہو، کرنے میں تکلیف ہو یا جسمانی اور جذباتی دباؤ کا احساس ہو، ایسے میں بھی کام کرتے چلے جانا وہ خاصیت ہے جو کہ ایک پروفیشنل کو ایک شوقیہ فنکار سے الگ کرتی ہے۔ پروفیشنل لوگ اپنے اسکیجول پر کار بند رہتے ہیں۔ شوقیہ فنکار دیگر مصروفیات کو کام کی راہ میں حائل ہونے کی اجازت دے دیتے ہیں۔ پروفیشنل لوگ جانتے ہیں کہ ان کے لیے کیا چیز اہم ہے اور وہ سوچے سمجھے طریقے سے اس کے لیے کام کرتے ہیں۔ شوقیہ فنکاروں کو زندگی کی ضرورتیں اپنے ساتھ گھسیٹ لے جاتی ہیں۔ مصنف اور مراقبے کا استاد ڈیوڈ کین اپنے طالب علموں کو تاکید کرتا ہے کہ وہ اچھے موسم کے مراقبہ کار بننے سے گریز کریں۔ اسی طرح آپ بھی اچھے موسم کے ایتھلیٹ یا اچھے موسم کے لکھاری یا اچھے موسم کی کوئی بھی چیز بننے سے گریز کریں۔ جب کوئی عادت حقیقی معنوں میں آپ کے لیے اہم ہو تو پھر آپ کو کسی بھی موڈ میں اس پر کار بند رہنے کے لیے آمادہ ہونا چاہیے۔ پروفیشنل اس وقت بھی بروئے کار رہتے ہیں جب موڈ اچھا نہیں ہوتا۔ ہو سکتا ہے انہیں کام کرنے میں لطف نہ آئے، لیکن وہ اسے نمٹانے کی کوئی نہ کوئی راہ ڈھونڈ ہی لیتے ہیں۔ بہت سے سیٹ آئے ہیں جنہیں مکمل کرنے کو میرا دل نہیں کرتا، لیکن ورزش کرنے پر مجھے کبھی افسوس نہیں ہوا۔ بہت سے آرٹیکل ایسے ہیں جن کے لکھنے کو میرا دل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن اسکیجول کے مطابق انہیں شائع کرنے پر مجھے کبھی افسوس نہیں ہوا۔ بہت سے دن ایسے آئے ہیں جب میرا دل سستانے کو چاہ رہا تھا، لیکن مجھے کبھی کام پر آنے اور کسی ایسی چیز کے لیے محنت کرنے پر افسوس نہیں ہوا جو میرے لیے اہم ہو۔ کمال حاصل کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ ایک ہی کام کو بار بار کرنے پر بھی آپ کی دلچسپی ختم نہ ہو۔ آپ کو بوریت سے محبت کرنا سیکھنا ہوگا۔ خلاصہ نمبر 1، گولڈی لاکس کے اصول کے مطابق جوش و ولولے پر عروج اس وقت آتا ہے جب انسان کوئی ایسا کام کر رہا ہو جو اس کی موجودہ اہلیت کی حد کے بالکل نزدیک ہو۔ نمبر 2، کامیابی کو سب سے زیادہ خطرہ ناکامی سے نہیں بوریت سے ہوتا ہے۔ نمبر 3، عادات معمول کی شکل اختیار کر جائیں تو ان سے وابستہ دلچسپی اور تسکین کا عنصر کم ہونے لگتا ہے، ہم بور ہو جاتے ہیں۔ نمبر 4، جوش ابل رہا ہو تو کوئی بھی محنت کر سکتا ہے، فرق اس وقت پڑتا ہے جب جوش نہ ہونے کی صورت میں بھی کام جاری رکھا جائے۔ نمبر 5، پروفیشنل لوگ اپنے اسکیجول پر کار بند رہتے ہیں۔ شوقیہ فنکار دیگر مصروفیات کو کام کی راہ میں حائل ہونے کی اجازت دے دیتے ہیں۔ ادب سرائے۔